الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والعاقبة للمتقين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم إلى آخر الآية. قابل صد احترام صدر مجلس، علماء ذی وقار اور بہت ہی محترم و معزز حاضرین، یہ عظمت صحابہ پر اجلاس کے عنوان پر یہ اجلاس کے انعقاد کی ضرورت جو پیش آئی ہے اور اس کو بڑی سنگینی کے ساتھ آج جو لیا جا رہا ہے، اس کے جو وجوہات اور اسباب ہیں سابق مقررین نے اس کی وضاحت کر دیا ہے. موقر حاضرین، اس وقت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی حیات پر جو حملے ہو رہے ہیں، ان کی شان میں جو گستاخیاں ہو رہی ہیں، در حقیقت یہ اسلام پر سب سے بڑا حملہ ہے، ہمارے دین پر حملہ ہے، کتاب اللہ پر حملہ ہے، احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ ہے. چونکہ اگر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کو مشکوک قرار دے دیا گیا، مشتبہ قرار دے دیا گیا، تو رسول اور امت کے درمیان واسطہ یہی مقدس جماعت ہے صحابہ کرام کی. یہ واسطہ اگر مشکوک ہو گیا، ہمارا قرآن مشکوک ہو جائے گا، احادیث مشکوک ہو جائیں گی، اور ان کی بنیاد پر جو ہمارا دین آج کھڑا ہے وہ دین مشکوک ہو جائے گا. یہ بہت بڑا حملہ ہے اور اس کو بہت پہلے ہم نے محسوس کیا تھا، اور اسی کی وجہ سے آج سے کئی سال پہلے عظمت صحابہ کے عنوان پر آل انڈیا اہل حدیث کانفرنس دہلی کے اندر مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند نے کیا تھا، اس پر کتابیں لکھیں، سیمینار ہوا، مقالے لوگ علماء کرام نے لکھے. تو در حقیقت یہ بہت سنگین مسئلہ ہے اور ایک بہت بڑی سازش ہے جسے سمجھنے کی ضرورت ہے، اور یہ اسلام دشمن، بلکہ صاف لفظوں میں مجھے کہنے دیں، یہ یہود نے ہمارے ایک ایسے فرقے کو جو اسلام کا نام لیوا ہے اور جس کی بنیاد ہی صحابہ کرام کی دشمنی اور عداوت پر قائم ہے، اس کا سہارا لے کر صحابہ کرام کو مطعون کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ رب العالمین نے، میں نے سورہ فتح کی آخری آیت جو قرآن مقدس کی طویل ترین آیات میں سے ایک، اس کا ایک جس میں صحابہ کرام کے 6 یا 7 صفات بیان کیے گئے، اور اس تفصیل کو بیان کرنے کا اس وقت نہیں. صحابہ کرام وہ ہیں، ایک حدیث کے ذریعے سمجھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلم شریف کی حدیث، کہ جتنے بھی انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو ان کی قوم کی طرف مبعوث کیا گیا، تو اس قوم میں سے کچھ لوگ ان کے حواری اور اصحاب ہوتے تھے. تو یہ صحابہ اور حواری ہر نبی کے رہے،
پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا یہ حواری اور یہ اصحاب کی خاصیت کیا ہے، ان کی صفت کیا ہے، کہ یا خزون بے سنت ہی، اپنے نبی کی سنت کو یہ مضبوطی سے پکڑ لیتے ہیں، وہ یقتدون بے امر ہی، اور اپنے نبی کی طرف سے دیے جانے والے احکامات کی اقتداء کرتے ہیں، اپنے نبی کے قول کو اپنا امام مانتے ہیں، ان کے فعل کو امام مانتے ہیں، تقریر کو امام مانتے ہیں، اور اس کے پیچھے پیچھے یہ چلا کرتے ہیں. اس کے بعد فرمایا اللہ کے رسول نے وَإِنَّهَا تَخْلُفُ مِن بَعْدِهِمْ خُلُوفٌ، اس کے بعد کچھ ناخلف پیدا ہو جاتے ہیں اسی قوم میں، اور ان ناخلف کا کیا شیوا اور کیا کام ہوتا ہے، يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ، ایسی باتیں کرتے ہیں، ایسی باتیں کہتے ہیں جو کرتے نہیں، وَيَفْعَلُونَ مَا لَا يُؤْمَرُونَ، اور ایسے کام کرتے ہیں جن کے کام جو کام کرنے کا ان کو حکم نہیں دیا جاتا. غور کرو اپنے معاشرے کا جائزہ لو، آج کتنے ناخلف نااہل پیدا ہو گئے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ ناخلف جو پیدا ہو جائیں گے کہ من جاہدہم بالیدہ فہو مومن، جو آدمی ان ناخلفوں سے اپنی طاقت کے ذریعے، ہاتھ کے ذریعے جہاد کرے گا، فہو مومن، تو وہ مومن ہے. ومن جاہدہم بلسان فہو مومن، جو آدمی اپنی زبان سے ان سے جہاد کرے گا وہ بھی مومن. وَمَنْ جَاهَدَهُمْ بِقَلْبِهِ فَهُوَ مُؤْمِنٌ، اور جو ان سے اپنی دل میں سے ان کو برا جانے گا وہ بھی مومن. یہ گستاخان صحابہ کو جو برا جانے وہ بھی مومن، اور اگر جو لوگ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی تحقیر کر رہے ہیں، ان کی توہین کر رہے ہیں، ان کی شان میں گستاخی کر رہے ہیں، اور اگر ان کے لیے ہمارے دلوں میں عداوت اور نفرت اگر نہیں ہے، تو ہمیں اپنے ایمان پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے، یہ حدیث بتاتی ہے. اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا فَلَيْسَ مِن وَرَائِ ذَلِكَ مِنَ الْإِيمَانِ حَبَّةُ خَرْدَلْ، اس کے بعد ایمان کا ایک رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں، اگر یہ تیسرا درجہ بھی نہ ہو کہ ان گستاخان رسول کے لیے ہمارے دلوں میں نفرت نہ ہو. تو یہ صحابہ کرام کہ یہ گستاخی کرنے والے، ان کی شان میں عداوت رکھنے والے صحابہ اکرام سے، کینہ رکھنے والے صحابہ اکرام سے، یہ کون، کیا کہا ہے اللہ نے ان کو، اللہ رب العالمین نے ان کے تعلق سے کیا فرمایا، دیکھیے اسی آیت کے اندر کہ اللہ نے فرمایا کہ فَآذَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ، یعنی ایک لمبی آیت ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ یوجب الزرار یغیظ بهم الکفار، کہ یہ صحابہ کرام کے لیے اپنے دلوں میں کینہ رکھنے والے، بغض رکھنے والے، ان پر غصہ کرنے والے کفار ہیں. لے یغیظ بهم الکفار، ان کو کفار کہا گیا، وہ مومن نہیں ہیں جو صحابہ کرام کے لیے اپنے دلوں میں کینہ رکھے، عداوت رکھے، صحابہ کرام کی جماعت کے اندر مراتب کے لحاظ سے تو ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ صحابہ کرام کے بعض کو مرتد قرار دے کر، مرتد قرار دے دیا جائے. ایسے لوگوں کو اللہ نے بھی کفار کہا ہے. یہ وہ صحابہ کرام ہیں میرے بھائیوں جنہوں نے والذین معہ، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں، یہ ساتھ عقیدے میں اللہ کے رسول کے ساتھ ہی، عمل میں اللہ کے رسول کے ساتھ ہی، اخلاق میں ساتھی، تن کے ساتھ ساتھی، من کے ساتھ ساتھی، دھن کے ساتھ اللہ کے رسول کے ساتھی، سفر میں ساتھی، حضر میں ساتھی، جنگ میں ساتھی، عمل میں ساتھی، خوشی میں ساتھی، غم میں ساتھی، ہر آن اور ہر لمحہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ساتھ رہے ہیں. یہ تعبیر استعمال ہوئی اس آیت کے اندر، ورنہ کہا جا سکتا تھا محمد الرسول اللہ واصحابہ. جیسا آپ نے دیکھے غار میں
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے ثانی اسرینی روما فی الغار، ابو بکر کو خدشہ ہوا کہ دشمن دہا غار کے دہانے پر ہے، لو نظر آتا تھا قدمی ہی لاب سر نہ، کہ اگر اس نے اپنے قدموں کی طرف دیکھا ہمیں پا لے گا. کیا کہا تھا اللہ کے رسول نے؟ لا تخف ولا تحزن ان اللہ معنا، تم ڈرو نہیں، گھبراؤ نہیں، غم نہیں کرو، اللہ ہمارے ساتھ. ساتھ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کب استعمال ہوتا ہے یہ لفظ عربی میں؟ ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے. اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے، ہر وقت ساتھ، ہر وقت ساتھ. ویسے ہی موسیٰ علیہ السلام نے کہا انما یا ربی رایا، میرا رب میرے ساتھ ہے، یعنی کبھی بھی ہم کو ہم ضائع نہیں ہو سکتے. تو یہ ہر وقت ساتھ میں رہنے والا یہ گروہ ایک ایسا گروہ ہے کہ یہ ہماری انسانیت کے تحفظ کے لیے، انسانیت کے بقا کے لیے اللہ رب العالمین نے ایک ایسی تعبیر پیش کی کہ صحابہ کرام کی حیات طیبہ ضروری. کبھی غور کیا آپ نے؟ اللہ نے فرمایا ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل کذرع، کہ ان صحابہ کرام کی بہت ساری اس بات میں صرف ایک بات پیش کرنا چاہتا ہوں کہ وقت نہیں. اللہ نے فرمایا کہ صحابہ کرام کی یہ مثال تو تورات میں بھی ہے اور انجیل میں کیا ہے؟ انجیل میں کیا ومثلہم فی الانجیل کذرع، انجیل میں ان کی مثال ایک کھیتی کی ہے. اخرج شطأه، ایک کوپل نکلی، پھر سخت ہوا، پھر موٹا ہوا، اور پھر اپنی تنے کے بل پر کھڑا ہو گیا. یہ صحابہ کرام کی مثال دی گئی. غور کیجئے آپ، یہ پیڑ سے مثال یا کھیت اناج کے پودوں سے کی مثال صحابہ کرام کے لیے کیوں دی گئی؟ فاستغلظ علی سوقی کی بنیاد پر یہ کہا جائے کہ درختوں کی مثال ہے، تو آپ جانتے ہیں یہ درخت کتنے ضروری ہے انسانی زندگی کے لیے. یہ آکسیجن چھوڑتے ہیں، آکسیجن کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا. ہاسپٹل وغیرہ میں دیکھا ہے آپ نے، جب کوئی مریض سیریس ہو جاتا ہے آکسیجن دیا جاتا ہے، تب معلوم ہوتی ہے آکسیجن کی اہمیت. اور ہائیڈروجن کو اپنے اندر سموتے ہیں، نقصان دہ چیز کو اپنے اندر لے لیتے ہیں. تو ایک یہ درخت کی مثال دے کر اللہ نے یہ بتا دیا کہ صحابہ کرام کی زندگی تمہاری یعنی انسانیت کے تحفظ اور بقا کے لیے ضروری ہے. اور اگر اناج کے پودوں کو تسلیم کر لیا جائے تو اناج بھی انسانی زندگی کے لیے ضروری ہے، ہماری بقا کے لیے ضروری، ہمارے تحفظ کے لیے ضروری. تو یہ اناج سے مثال دے کر یہ صحابہ کہ یہ بتا دیا کہ صحابہ کرام ہمارے لیے ضروری ہے. تو میرے اسلامی بھائیوں، یہ ایک بہت بڑی سازش ہے جو صحابہ کرام کو مطعون کیا جا رہا ہے، ان کو مشکوک قرار دیا جا رہا ہے. آپ نے دیکھا کہ آپ دیکھیے ساری امت کا اب تک اجماع تھا، سارے علماء کرام کا ہر مکتب فکر اس بات پر اتفاق، سارے مسلک کے علماء کرام اتفاق، اور اسلام کی آمد سے لے کر آج تک اس بات پر اتفاق ہے کہ صحابہ کرام پر جرح و تنقید نہیں ہو سکتی. یہ مقدس جماعت جرح و تنقید سے بالاتر ہے. جب حدیث ہم تک پہنچتی ہے ایک سند کے ساتھ، جیسے بخاری شریف کو آپ دیکھتے ہیں، ان مزلی، ان شافی، ان مارکین، ان نافع، ان عبداللہ ابن عمر، سب پر یہاں ائمہ پر تنقید ہو سکتی ہے، ان پر جرح ہوگی، سب پر ہوگی، لیکن انتہائی سند پر جو صحابی ہے اس پر تنقید نہیں ہوگی. اللہ رب اللہ کے رسول نے ان کو مستند قرار دے دیا، ان کو معتمد قرار دے دیا، اور یہ کہہ دیا بلغوا عنی ولو آیا. یہاں سیاق بتاتا ہے کہ آیت سے مراد حدیث ہے، قرآن آیت بھی ہے اور حدیث بھی ہے. تو حدیث بیان کرنے کی سند اللہ کے رسول نے صحابہ کرام کو دے دی، اس لیے آپ صحابی جرح اور تنقید سے بالا تر، اور یہ ان پر جرح کر رہے ہیں، ان پر تنقید کر رہے ہیں، ان کے اسلام پر شبہ کر رہے ہیں، ان کے ایمان پر شبہ پیدا کر کے، یہ در حقیقت پورے ذخیرہ حدیث کو مشکوک بنانے کی سازش.
اللہ کے رسول اور یہ امت کے درمیان یہ قرآن کو لانے کا واسطہ کون ہے؟ یہی صحابہ اکرام. اگر وہ مشکوک ہو گئے تو قرآن بھی مشکوک ہو جائے گا, ہمارا دین مشکوک ہو جائے گا. اس سازش کو سمجھنے کی ضرورت ہے میرے اسلامی بھائیوں. وہ صحابہ اکرام کی مقدس جماعت, ان سے کینہ رکھ کے اللہ نے یہی نہیں کہا کہ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ, کہ کفار کے دل میں ان کے لیے کینہ رہتا ہے, بلکہ اللہ کے رسول اللہ نے یہ بھی کہا کہ اے اللہ کے رسول, جو تیرے صحابیوں کے لیے اپنے دلوں میں کینہ رکھتے ہیں, جو ان سے عداوت اور دشمنی رکھتے ہیں, قول ان کو کہہ دے کہ غیظ موتو بغیظکم, تم اپنے غصے میں پڑ کے مر جاؤ, مرو اپنے غصے سے. صحابہ اکرام سے غصہ رکھنے والوں کے لیے اللہ نے فرمایا. مشہور واقعہ اشارہ و کنایہ میں, بلکہ ایک عام وقتہ کے طور پر میں آپ کے ذہنوں میں تازہ کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ اللہ کے رسول کی موجودگی میں حضرت بلال جو حبشی غلام تھے, ایک ایسا جملہ ان کے تعلق سے کہا جس میں ان کی تخفیف تھی, تحقیر تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا. یہ عمر مزاج شناس رسول تھے, سمجھ گئے کہ میرا یہ جملہ جو بلال کے تعلق سے میں نے کہا ہے اللہ کے رسول کو ناگوار گزرا ہے, آپ کو ناپسند ہے یہ جملہ. اللہ غصے کے رسول غصے سے سرخ ہو گئے. حضرت عمر نے معافی مانگی بلال سے, جب تک معاف نہ کر دیا اصرار کرتے رہے. معلوم یہ ہوا کہ صحابی کی شان میں گستاخ, چاہے صحابی مراتب کے لحاظ سے چھوٹا ہو یا بڑا ہو, چھوٹے سے چھوٹا بھی صحابی ہو, مراتب کے لحاظ, مرتبے کے لحاظ سے, ترتیب کے لحاظ سے جو بیان کی جاتی ہے, اس کی بھی شان میں گستاخی نہیں کر سکتے. اور گستاخی کرنے والا چاہے کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو. عمر جیسا آدمی صحابی, لو کان بعد نبی لکان عمر, رسول نے جس کے تعلق سے یہ کہا ہو, ایسا صحابی ایک ادنا صحابی کی شان میں گستاخی نہیں کر سکتا. ہما شما کی کیا ہو, کیا مجال. تو میرے اسلامی بھائیوں, اس سازش کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آج وہ صحابہ کرام جن کا ایمان کو معیار اور کسوٹی ہمارے لیے قرار دیا گیا, جن کے راستے پر چلنے کو ہمارے لیے ضروری قرار دیا گیا, ان کے منہج کو اپنانے کی بات کہی گئی, ماں آنا علیہ و صحابی کہہ کر, آج ہم اور آپ, آج ان صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو مطعون کیا جا رہا ہے. اور اس سازش کو سمجھیے, یہ یہودی عبداللہ بن سبا کا جو مشن چلا, انہوں اس نے جو طریقہ اور جو آئیڈیا اپنایا تھا, صحابہ کرام میں بعض کو بہت بڑا بتایا. وہ صحابہ کرام کی محبت کو واضح کیا, اور آہستہ سے بعض صحابہ کو پھر ان کا مخالف بتا کر گرا دیا. بالکل وہی حربہ آج استعمال کیا گیا, وہی منصوبہ کے تحت, ایک منصوبے کے تحت, ایک سازش کے تحت بالکل وہی طریقہ اپنایا گیا ہے. چونکہ وہ جانتے ہیں یہود کہ وہاں ہم کامیاب ہو گئے تھے بظاہر, آج بھی کامیاب ہونا ہے تو وہی طریقہ اپنایا جائے. تو ہمیں ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے, خبردار رہنے کی ضرورت ہے, اس سازش کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بس اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین ہمیں صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ, اللہ اور اس کے رسول اور صحابہ اکرام سے محبت کرنے والا بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.